महकमे सेहत फैसलाबाद के मुलाजमीन की ईद उल फितर की छुट्टियां मनसूख। कोरोना वायरस सैंपलिंग करने वाले अमले को 24 घंटे अलर्ट रहने की हिदायत। चिन्योट के हेल्थ मुलाजमीन भी रोस्टर के मुताबिक फराइज अंजाम देंगे। म्यूनिसिपल कमेटी टू ओवरटेक्सिंग के तमाम सैनिटरी वर्कर्स की छुट्टियां मनसूख कर दी गई। दिलशेख अस्पताल झंग के 34 डेली वेजर्स भी ईद पर तनख्वाह से महरूम। महकमे सेहत ने अदायगी की मंजूरी दे दी। अस्पताल इंतजामिया ने पेशरफ्त ना की। मुलाजमीन के घरों में फाकों की नौबत। ईद की खुशियां फीकी पड़ गईं। सरकार के कॉलेज असातिज़ा को मुकम्मल तनख्वाह देने के अहकामात। सरकारी कॉलेजेस ही मानने से इनकारी। फैसलाबाद के इंटर्न टीचर्स को लॉकडाउन के दौरान तनख्वाहों से महरूम। मुद्दत तैनाती 3 अप्रैल तक, जबकि मार्च की सैलरी भी नहीं दी गई। ट्रांसपोर्टर्स के लिए मीठी ईद फीकी होने लगी। लॉकडाउन में नरमी के बाद ट्रांसपोर्ट खोल दी गई। कई रूट्स पर गाड़ियां चल पड़ी, मगर मोटरवे पर गाड़ियां दाखिल न हो सकी। झंग पुलिस ने ईद सिक्योरिटी प्लान तश्कील दे दिया। 1000 से ज्यादा पुलिस एहलकार ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी की जाएगी। हवाई फायरिंग और वन व्हीलिंग पर सख्ती से निपटा जाएगा। ओवरटेक्सिंग के बाजारों में ईद की खरीदारी जारी। शहरियों की बड़ी तादाद खरीदो फरोख्त में मसरूफ। पसंद के कपड़ों और जूतों की तलाश। खवातीन को मैचिंग पर्स और ज्वेलरी में दिलचस्पी। चिन्योट में ईद उल फितर की मुनासबत से मिठाई की दुकानों पर रश बढ़ गया। गरीब के लिए मटन बीफ खरीदना मुश्किल। मुर्गी भी पहुंच से दूर हो गई। चिन्योट में मुर्गी का गोश्त 300 से 320 रुपए तक जा पहुंचा। आम आदमी सब्जी और दालों के बढ़ते दाम से भी परेशान। पाकिस्तान एयरलाइंस की परवाज दुबई से 140 मुसाफिर लेकर फैसलाबाद पहुंच गई। मुसाफिरों की एयरपोर्ट पर स्कैनिंग की गई। 75 मुसाफिर पारस करंतना, 70 मुख्तलिफ होटल्स में मुंतकिल। हार्ट अटैक से मरने वाले शख्स की लाश भी लाई गई। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी जुल्फ़ी बुखारी से चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन मोहम्मद असगर की मुलाकात। तारकीन वतन के मसाइल ज़ेर बहस आए। कोरोना बहरान के बाइस वतन वापस आने वाले बेहतर इंतजाम पर तबादला ख्याल किया गया। मुमकिना खुराक की महकमे खुराक की गंदम खरीदारी मुहिम जोरों पर। बचियाना में 95, चिन्योट में 85% हदफ मुकर्रर। गैर कानूनी जखीरा अंदोजों पर कार्रवाइयां भी जारी। पीर महल में 9250, तांदेवाला में 1750 बोरियां पकड़ी गई। डिप्टी कमिश्नर झंग ताहिर भट्टू ने आटा स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। 18,000 के करीब आटे के 5 ट्रक पकड़े गए। 7,000 से ज्यादा थैले बरामद। मुकदमा दर्ज। कौन सी खाद डालनी है, कितनी मिकदार दरकार है, किसान को क्या चाहिए, किसान बेहतर समझता है। सब्सिडी के लिए टोकन में ना उलझाएं, बराह रास्त फायदा पहुंचाए। किसानों ने हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। सेल्स टैक्स की शफाफियत और तस्दीक के लिए इक़दामात। शॉपिंग मॉल्स, चेन स्टोर्स और रिटेलर्स को ऑनलाइन POS सिस्टम इस्तेमाल करने की हिदायत। FBR ने कोरोना के पेश नज़र तफसीलात फराहम करने की तारीख 30 जून तक बढ़ा दी। फिंगरप्रिंट्स मैच नहीं हो रहे, सुबह से शाम तक बिठा दिया जाता है। तांदेवाला एहसास किफालत सेंटर पर मुस्तहकीन की शिकायत। आला हुकाम से बायोमेट्रिक मसला हल कराने की अपील। सरकारी महकमों की नाअहली वासा के गले पड़ गई। कहीं सीढ़ी टेढ़ी, कहीं नालों के साथ नहीं जोड़ा।
مانسون کی آمد محکمہ روڈز نے واسطہ کو امتحان میں ڈال دیا، ڈی جی ایف ڈی اے کا متعلقہ محکمہ کو خط لکھنے کا فیصلہ۔ فیصل آباد میں مدنی کالونی کا سیوریج سسٹم ناکارہ، گلیوں میں جمع گندے پانی سے فضا بدبو زدہ، مچھروں کی بہتات سے لوگ بیمار پڑنے لگے، مکینوں کا سنوائی نہ ہونے کا شکوہ، حکام کو نوٹس دینے کی دہائی۔ شورکوٹ کینٹ میں چور عورتوں کا گروہ متحر، مختلف دکانوں سے ہزاروں روپے کا کپڑا چوری، خریداری کے بہانے آنا، دکاندار کو باتوں میں لگانا، گروہ کا طریقہ واردات۔ سٹی 41 نے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی۔ ایف آئی اے سائبر کرائم سیل کی فیصل آباد اور جھنگ میں کارروائیاں، جعل سازی سے ایکٹیو 8000 موبائل فون سمز اور بائیو میٹرک مشینیں قبضے میں لے لی، موبائل کمپنی فرنچائزز کے 2 مالکان بھی گرفتار۔ جھنگ مین بازار میں موبائل شاپ پر آگ لگ گئی، دکاندار اپنی مدد آپ کے تحت آگ بجھاتے نظر آئے، آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، جبکہ ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ کورونا کے خلاف جنگ میں نجی ادارے اور سول سوسائٹی بھی پیش صحت پاکستان کی جانب سے محکمہ صحت فیصل آباد کو سیفٹی کٹس اور ماسک کا تحفہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر آسمہ اعجاز نے سامان وصول کیا۔ کورونا کے باعث اپریل میں حفاظتی انجیکشن اور ویکسینیشن کا عمل متاثر، محکمہ صحت فیصل آباد کے اجلاس میں صورتحال پر تبادلہ خیال، ڈی ایچ او ڈاکٹر بلال احمد کی والدین کو قریبی مرکز صحت سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ اوور ٹیکسنگ میں آر ٹی اے کی ڈینگی آگاہی مہم، گھروں میں پانی جمع نہ ہونے دیں، ماحول صاف ستھرا رکھیں، ڈینگی سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے پمفلیٹ گاڑیوں پر لگائے گئے۔ چنیوٹ میونسپل انتظامیہ عید قریب آتے ہی متحرک، عوام کو بہتر ماحول دینے کے لیے شہر کی صفائی ستھرائی، 16 کلومیٹر طویل گرین بیلٹس کی کٹائی بھی جاری۔ فلسطین میں انسانیت سوز مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، فلسطینیوں میں غذائی قلت کے ساتھ صحت کی سہولتیں بھی ناپید ہیں، ایم ڈبلیو ایم کے صوبائی ڈپٹی جنرل سیکریٹری ڈاکٹر سید افتخار حسین نقوی کی پریس کانفرنس، کشمیریوں پر بھارت کی طرف سے غیر انسانی سلوک کی بھی شدید مذمت کی۔ فیصل آباد کے فاروقیہ پارک میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح، کارپوریشن اور سیلانی ویلفیئر ایم او یو کے تحت پلانٹ لگایا گیا، ایم این اے شیخ خرم شہزاد اور ایم پی اے شکیل شاہد کی شرکت، ٹرسٹی سیلانی ویلفیئر چودھری یاسین کا 42 واٹر فلٹریشن پلانٹ لگانے کا عزم۔ سینٹرل جیل فیصل آباد کے قیدیوں میں عید تحائف تقسیم، صوبائی وزیر اجمل چیمہ، ایم این اے فیض اللہ کموکا کی شرکت، اے سی صدر عمر مقبول اور ڈی آئی جی جیل سعید اللہ گوندل نے بھی قیدیوں کو تحائف دیے۔ ڈسٹرکٹ جیل جھنگ کے قیدیوں میں عید گفٹ تقسیم کیے گئے، سپرنٹینڈنٹ فاروق سلطان اور صوبائی وزیر تیمور بھٹی نے کپڑے اور دیگر گفٹ تقسیم کیے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اشرف گجر بھی ہمراہ تھے۔ بیت المال فیصل آباد کی جانب سے 500 خاندانوں میں راشن تقسیم، وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی ملک عمر فاروق اور ایم پی اے فردوس رائے کی خصوصی شرکت، کورونا کے پیش نظر سماجی فاصلہ یقینی بنایا گیا۔ امام سجاد ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے عیدی راشن، احمد پور سیال کے 450 خاندانوں کو چاول، چینی، گھی، تیل اور دیگر اشیاء فراہم کی گئیں، علامہ ساجد علی نقوی کی سربراہی میں سامان تقسیم کیا گیا۔ الخدمت فاؤنڈیشن اور جماعت اسلامی کی تاندیوالا میں تقریب، آرفن کیئر پروگرام کے تحت 15 یتیم بچوں میں
عید پیکج تقسیم۔ پیر مدثر احمد شاہ چشتی نے بچوں کی تعلیم اور صحت میں تعاون کا یقین دلایا۔ ایلیا فاؤنڈیشن کی جانب سے غریب اور معذور بچوں کی امداد۔ بیکن ہاؤس کے تعاون سے فیصل آباد کے 40 خاندانوں میں راشن تقسیم۔ چیئرمین کامران رضا کا مستحق افراد کو عید کی خوشیوں میں شامل کرنے کا عزم۔ لنگڑا اور بہت سے اقسام۔ ایوب ریسرچ میں آموں کی تمام ویرائٹیوں پر پھل لگ گیا۔ پیوند کاری سے بہترین نتائج ملے۔ ماہرین نے مزید اقسام متعارف کرانے کی نوید سنا دی۔